अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू जायज़ा पर आपका मेज़बान डॉक्टर फैसल। जहां आज हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं जनाब मोहम्मद आमिर और इमाद वसीम की पाकिस्तान क्रिकेट टीम में वापसी के जो इशारे मिले हैं, जो उनको पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से वेलकम किया जा रहा है, जिस तरीके से उनको मनाया गया, जिस तरीके से उनको लाया गया। एक जानिब तो तनकीद के नश्तर बरसाए जा रहे हैं, एक जानिब उन पर ये तनकीद की जा रही है कि मोहम्मद आमिर के ऊपर ख़ास तौर पर कि जनाब उन्होंने चूँकि डोमेस्टिक क्रिकेट नहीं खेली और इसके अलावा जनाब उनके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के एलिगेशंस हैं, इल्ज़ामात हैं, तो इसलिए उनको जगह नहीं मिलनी चाहिए। और बहुत सारे जो साबिक क्रिकेटर्स हैं हमारे, उन्होंने जो मौजूदा नौजवान क्रिकेटर्स हैं उनकी सपोर्ट में जो है वो अपनी आवाज़ उठाई है और मोहम्मद आमिर की वापसी पर तनकीद के जो तीर हैं वो बरसाए जा रहे हैं। दूसरी जानिब इमाद वसीम की भी जो डोमेस्टिक क्रिकेट से, चूँकि वो रिटायरमेंट ऑलरेडी ले चुके थे इंटरनेशनल क्रिकेट से, तो जिस वजह से वो डोमेस्टिक क्रिकेट में प्रॉपर इन नहीं थे, डोमेस्टिक क्रिकेट में इन नहीं थे, जिसकी वजह से इमाद वसीम के ऊपर भी जो है वो कम आमिर की निस्बत काफ़ी कम जो है, लेकिन उन पर भी तनकीद की जा रही है। तो जनाब देखते हैं कि इन दोनों क्रिकेटर्स की वापसी किस कदर जो है वो ज़रूरी थी और क्यों ज़रूरी थी, और इन दोनों की आमद के बाद पाकिस्तान टीम पर क्या फ़र्क पड़ने जा रहा है। और दूसरी जानिब वो लोग जो उन पर तनकीद कर रहे हैं या जो उनको इस तरफ आने नहीं देना चाह रहे हैं, उन लोगों का बुनियादी तौर पर अपना किरदार क्या है, वो ख़ुद किस तरह की सोच के मालिक हैं और वो उन्होंने अब तक क्या किया है क्रिकेट के हवाले से। मैं थोड़ी सी बातें आज ज़रूर करूँगा, खुल के करेंगे बात हम जनाब मोहम्मद आमिर के ऊपर ख़ास तौर पर हम बात करेंगे। मोहम्मद आमिर जिन पर के इल्ज़ाम लगा मैच फिक्सिंग का, और मैच फिक्सिंग का इल्ज़ाम न सिर्फ साबित हुआ बल्कि माजी में जाएं तो उन पर ये इल्ज़ाम उन्होंने ख़ुद मीडिया पर आके इसको एक्सेप्ट किया, एक्नॉलेज किया, माना कि जी मुझ पर जो है वो जुआ मैच फिक्सिंग का और बॉलिंग फिक्सिंग का, नो बॉल्स करवाने का और वाइट बॉल्स करवाने के सिलसिले में उन्होंने बाकायदा इस बात को माना। और फिर उसके बाद तो फिर इस मानने के बाद उन पर पाबंदी लगाई गई। 5 साल की पाबंदी में मोहम्मद आमिर ने ना सिर्फ इंटरनेशनल क्रिकेट से अपनी स्टार, एक बहुत बड़ा स्टार होने के बावजूद उनको ना सिर्फ के अंधेरों में धकेल दिया गया, क्रिकेट से दूर कर दिया गया, बल्कि उसके बाद उन पर सज़ा जो है वो कैद भी काटी उन्होंने। और उसके बाद एक पीसीबी के रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम के तहत उनको बाकायदा नए तरीके से उनको एक अच्छा 5 साल प्रोग्राम जो है उन्होंने वो अटेंड किया और किरदार साजी की गई उनकी। और उसके बाद ये तमाम सज़ाएं काटने के बाद क्या दुनिया का कोई भी ऐसा कानून है कि जो आपको सज़ा काटने के बाद भी सारी ज़िंदगी ये सज़ा देने की जो बातें की जाती हैं, जब उस शख्स ने मुकम्मल सज़ा काट ली उसके बाद इखलाकी तौर पर, कानूनी तौर पर किसी तरीके से भी आप उस पर कोई ना तो पाबंदी लगा सकते हैं, ना ही आप उस पर कोई आवाज़ उठा सकते हैं, क्योंकि उस शख्स ने खुद सामने आकर अपने जुर्म का एतराफ़ किया, तौबा की और फिर उसके बाद अपने प्रोग्राम को 5 साल उसने जो है वो अपनी किरदार साजी के लिए प्रोग्राम अटेंड किया। लेकिन उसी पीसीबी के कर्ता धर्ताओं ने जब उसको ये प्रोग्राम पूरा करवा लिया और उसके बाद इंटरनेशनल क्रिकेट में उसकी वापसी हुई, तो वापसी के बाद दोबारा से उसके साथ वो रवैया रवा रखा गया कि जिस तरीके से कि वो यहीं पर कुछ लोग ना खुदा न खास्ता खुदा बन बैठे और उन्होंने उसके ऊपर पाबंदियां लगानी शुरू कर दी, जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी तौबा करने के बाद और जुर्म की सज़ा काटने के बाद जो है वो माफ़ी की, अल्लाह ताला की तरफ से भी माफ़ी है और फिर उस माफ़ी जो उस पाक रब की जानिब से माफ़ी है। तो लेकिन ये जो दुनिया वाले हैं ये माफ़ नहीं करते। तो मोहम्मद आमिर को जो शिकवा रहा, रमीज़ राजा, मिसबाहुल हक और मोहम्मद हफीज़ जो हैं, ये वो 3 बड़े किरदार हैं जिन्होंने हमेशा इसकी मुखालफत की, मोहम्मद आमिर की मुखालफत की, उसे क्रिकेट से दूर रखा। और वो इस कदर दिल बर्दाश्ता हुआ कि एक इंटरनेशनल लेवल का सुपरस्टार जो है वो कि जिसके बारे में लोग उसको शुरू में वसीम अकरम से मिलाया करते थे, तो वो इस लेवल के क्रिकेटर को जो है वो फिर दोबारा से इस कदर मजबूर किया गया कि वो रिटायरमेंट लेने पर मजबूर हो गए। और उसके बाद जो है अब एक मौका मिला कि वो उनकी वापसी के इम्कानात जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। अब इस तमाम तर सूरत हाल में मैं थोड़ा सा इन शख्सियात के ऊपर भी रोशनी डालना चाहूँगा जो कि मोहम्मद आमिर पर तनकीद करते हैं, जो जिसमें ख़ास तौर पर रमीज़ राजा साहब और मोहम्मद हफीज़ ये जो हैं वो दोनों शामिल हैं। तो इन दोनों हजरात का मैं इंतहाई माज़रत के साथ, बड़े हैं, बड़े बड़े नाम हैं ये, लेकिन इन दोनों का
بینگ کرکٹر کبھی بھی کوئی انٹرنیشنل لیول پہ کوئی بہت بڑا نام ہرگز نہیں رہا پاکستان میں. ان کا ایک ٹھیک ہے کہ اپنی جگہ پر ایک سٹیٹس ہے, کچھ سیاسی وابستگی کا ایک شخص کا ہے اور کچھ, لیکن یہ بالکل بھی سیاسی معاملہ نہیں ہے. تو جناب ان دونوں کا ہی ون ڈے اگر آپ کیریئر نکال کے دیکھتے ہیں تو 32 رنز کی ایوریج سے انہوں نے اننگز کھیلی ہیں, 32 رنز پر اننگز کے حساب سے کرکٹ کھیلے. یہ بہت بڑے کرکٹر نہیں ہے جن کا وہ کیلیبر ہو کہ یہ محمد عامر کے کیلیبر کرکٹر نہیں ہے بالکل بھی, کہ محمد عامر پر یہ جو تنقید کر سکیں یا اس کے اوپر پابندیاں لگا سکیں یا اس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کر سکیں. بالکل بھی یہ اس کیلیبر کے کرکٹرز نہیں ہیں. محب وطن اور ایمانداری کے گن گانے والے یہ کرکٹرز ہرگز بھی اس چیز کا اختیار نہیں رکھتے کہ ایک توبہ کرنے والے شخص کو یا ایک ایسے انسان کو کہ جو آلریڈی اپنی غلطی کا اعتراف خود کر چکا ہو اور پھر اس کے بعد اس کی سزا کاٹ چکا ہو اور پھر اس کے بعد بحالی کے پروگرام کو اس نے پوری طریقے سے تمام اخلاقیات سیکھنے کے لیے 5 سال کا پروگرام جو ہے وہ اٹینڈ کیا ہو, تو ایسے پروگرام ایسے انسان کو, اپنی توبہ کرنے والے انسان کو, اپنے راستے پر آنے والے ٹریک پر آنے والے انسان کو آپ بالکل بھی کسی طرح سے بھی آپ یہ کردار ادا نہیں کر سکتے ہیں. آپ کو اس کی صلاحیتوں کے مطابق اس کا جو ہے وہ اس کا راستہ اس کو دینا چاہیے. دوسری جانب جو آپ نے دیکھا کہ محمد عامر کے اوپر جو ہے ایک یہ تنقید کی جاتی ہے کہ چونکہ وہ ڈومیسٹک کرکٹ کھیل کر نہیں آئے تو لہٰذا ان کو جو ہے وہ آگے جو ہے وہ پہلے ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنی چاہیے. آپ مانتے ہیں کہ محمد عامر کا مسلسل کرکٹ کھیل رہا ہے, انٹرنیشنل جتنی بھی اس وقت لیگز ہیں ان تمام لیگز کا لازمی جز ہے, اور اس کے بعد جو ہے اس لیول کا کرکٹر ہے کہ آپ اس کو ڈومیسٹک کرکٹ کی شرط تو لگا رہے ہیں. اور دوسری جانب ایک یہ تنقید کی جا رہی ہے کہ جی ہمارے کچھ نوجوان کرکٹرز ہیں کہ جن کا جو راستہ ہے وہ عامر کے آنے سے رکے گا. بالکل بھی نہیں رکے گا, کیونکہ محمد عامر کا کیلیبر ان سے بہت مختلف ہے. محمد عامر کے آنے سے پاکستان ٹیم سٹرینتھن ہوگی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نوجوان کرکٹرز جو ہیں یہ عامر کو ریپلیس کر سکتے ہیں یا عامر کے کیلیبر کے کرکٹرز ہیں, تو پھر 2023 میں ہونے والا انٹرنیشنل او ڈی آئی ورلڈ کپ اور اس کے علاوہ T20 ورلڈ کپ, ان دونوں میں پاکستان کرکٹ ٹیم کی کارکردگی ہم سب کے سامنے ہے, جس میں انہی نوجوانوں کے ساتھ پاکستان کرکٹ ٹیم بالکل بھی کوالیفائنگ راؤنڈ کو بھی کراس نہیں کر سکی ہے, اور شکست جو ہے وہ اس کو جھیلنا پڑا. اور کہیں نہ کہیں آپ کو اسامہ میر اور کچھ نوجوانوں کو لے کر آگے چلنا پڑا, جبکہ اسامہ میر کی اور اسی طرح محمد نواز کی جگہ پر بالکل بھی عماد وسیم کا اس سے کوئی کمپیریزن نہیں ہے. عماد وسیم ایک آؤٹسٹینڈنگ بالر ہے. اسی طرح بہت سے نام ینگسٹرز میں ہیں بالرز کے جن کا محمد عامر سے کسی طرح سے کوئی موازنہ کرنا مناسب نہیں, بلکہ ان کو بھی مزید سیکھنے کی ضرورت ہے. اور عامر جیسے کرکٹر کے ہونے سے یقیناً ان نوجوان بالرز کو سیکھنے کا موقع ملے گا اور یہ آگے بڑھ سکیں گے. ہرگز بھی ایسا نہیں ہے کہ یہ اس کے آنے سے کسی کے راستے میں رکاوٹ آئے گی, بلکہ اس سے جو ہے وہ آپ کے سیکھنے کے جو مواقع ہیں اس میں بہتری آئے گی اور نوجوان کرکٹرز کو سیکھنے کا موقع مل سکتا ہے. سو جناب اپنے سینئرز سے, ٹیکنیک میں بہتر جو لوگ ہوں ان سے سیکھنا جو ہے وہ سپورٹس کا اصل وہ عمل ہے کہ جس سے نوجوان بھی آگے بڑھنے میں اپنا جو راستہ ہے وہ تلاش کر سکتے ہیں. سو جناب محمد عامر, عماد وسیم, ان دونوں کی واپسی پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے یقیناً خوش آئند ہے, اور ان دونوں کے آنے سے جو تنقید کرنے والے لوگ ہیں ان لوگوں کو اب بالکل بھی تنقید نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ہمیں کرنا ہے ازالہ. جی جناب محمد عامر کو اس حد تک زج کیا گیا کہ وہ انٹرنیشنل کرکٹ سے اس کو دور ہونا پڑ گیا, اور اس کے بعد جو ہے محمد عامر جو ہے وہ جس کرب سے گزرے, جس تکلیف سے گزرے اور ایک انٹرنیشنل ٹیلنٹ کو جس طریقے سے ضائع کیا گیا, اس کے جو ذمہ داران ہیں ان کو بلکہ کٹہرے میں لانے کی ضرورت ہے, ان کو پوچھنے کی ضرورت ہے. آپ ان کو ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنے کی بات کر رہے ہیں, آپ کو تو یہ بات کرنی ہے کہ اس کا جو ٹیلنٹ اتنا ویسٹ ہوا, ایک انٹرنیشنل لیول کا ایک زبردست ٹیلنٹ جو ہے اس کو آپ نے ضائع کیا, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کو ایک انسان کو آپ دنیا میں ایسی سزا دینا چاہتے ہیں جس پر اللہ تعالیٰ بھی پردے ڈالتے ہیں کہ جب ایک انسان توبہ کر بیٹھتا ہے تو آپ اس کے اوپر آوازیں کستے ہیں اور آپ اس پر جو ہے اس کی توبہ پر شک کرتے ہیں. تو یہ حق نہ آپ کو ہے, نہ مجھے ہے, اور نہ ہی کسی اور انسان کو ہے. سو ہمیں دینا ہے موقع, اور اس موقع کے مطابق مجھے یقین ہے کہ یہ دونوں کرکٹرز پاکستان کرکٹ ٹیم میں انٹری کے بعد T20 ورلڈ کپ اور اس کے بعد آنے والے تمام چیمپئنز ٹرافی سمیت جتنے بڑے ایونٹس ہیں ان میں پاکستان کرکٹ ٹیم کو سپورٹ کریں گے, اور انشاءاللہ پاکستان ٹیم جو ہے ایک نئے رنگ میں دنیا بھر میں ابھرتی ہوئی نظر آئے گی. امید ہے آپ کو ہمارا یہ جو آج کا سیگمنٹ ہے وہ پسند آیا ہوگا. اس پر آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں, کمنٹ کر سکتے ہیں, اور آپ نے ابھی تک اگر ہمارا چینل اردو جائزہ سبسکرائب نہیں کیا تو اسی وقت سبسکرائب کیجئے, بن جائیے ہمارا حصہ, جڑ جائیے, اور پھر مل کے کریں گے ہم اگلے ٹاپکس پر بات. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.